अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब हैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपने हिस्ट्री के लेक्चर में चैप्टर नंबर 2 द आर्यन एरा के लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 के बारे में डिस्कस करेंगे। आज हम इस चैप्टर के लास्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। सो द लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 इज़ Write in brief the religious ideas of Hinduism, Jainism and Buddhism. یعنی ہندو مت، جین مت اور بدھ مت کے مذہبی خیالات کو تقریر کریں۔ سب سے پہلے ہے ہندوزم۔ ہندوزم کا فرسٹ پوائنٹ ہے، ہندوزم این اینشنٹ ریلیجن، اٹ از بیسڈ اپون ایکسپیریمنٹ اینڈ سوشل ٹریڈیشنز۔ یعنی کہ ہندو مت ایک قدیم مذہب ہے جس کی بنیاد تجربات اور سماجی روایات پر ہے۔ دوبارہ سنیے گا، ہندوزم این اینشنٹ ریلیجن، اٹ از بیسڈ اپون ایکسپیریمنٹ اینڈ سوشل ٹریڈیشنز۔ ہندو مت ایک قدیم مذہب ہے جس کی بنیاد تجربات اور سماجی روایات پر ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے، پوائنٹ نمبر 2، ہندوزم پوائنٹ نمبر 2، According to Hinduism, good or bad deeds of men do not get wasted. یعنی ہندو مت کے مطابق انسان کا اچھا اور برا عمل ضائع نہیں ہوتا۔ ہندوزم کے لوگوں کے مطابق جو ہے انسان کا اچھا اور برا عمل ضائع نہیں ہوتا۔ کس کا عمل ضائع اور جو ہے ختم نہیں ہوتا؟ انسان کا اچھا اور برا عمل ضائع نہیں ہوتا۔ ہندوزم کے فرسٹ پوائنٹ میں ہم نے پڑھا کہ ہندو مت ایک قدیم مذہب ہے جس کی بنیاد پر تجربات اور سماجی روایات پر ہے، یعنی اس کی بنیاد تجربات اور بنیادی یا سماجی روایات پر ہیں۔ نیکسٹ ہم نے پڑھا اس کے پوائنٹ میں، ہندو مت کے مطابق انسان کا اچھا اور برا عمل ضائع نہیں ہوتا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس، کس کا؟ بدھزم کا، یعنی بدھ مت کا۔ بدھ مت کا ہمارے پاس پوائنٹ ہے کہ دیر اروز لاٹ آف سوشل پرابلمس ڈیو ٹو کیسٹ اینڈ کریڈ پرابلم سسٹمس۔ کیا ہے؟ دیر اروز لاٹ آف سوشل پرابلمس ڈیو ٹو دا کیسٹ اینڈ کریڈ سسٹمس۔ یعنی کہ ہندو مت میں ذات پات کی تقسیم کی وجہ سے بہت سے معاشرتی مسائل پیدا ہو گئے۔ ایک عام آدمی کی زندگی عذاب بن کر رہ چکی تھی۔ دا سرکمسٹانسز گیو برتھ ٹو اندر ریلیجن کالڈ بدھزم۔ یعنی کہ ان حالات میں ہندوستان میں ایک نئے مذہب بدھ مت نے جنم لیا۔ بدھ مت میں ہم نے فرسٹ پوائنٹ میں کیا پڑھا کہ ہندو مت میں ذات پات کی تقسیم کی وجہ سے بہت سے معاشرتی مسائل پیدا ہو گئے۔ ایک عام آدمی کی زندگی عذاب بن کر رہ گئی۔ اور سیکنڈ پوائنٹ میں ہم نے پڑھا کہ ان حالات میں ہندوستان میں ایک نئے مذہب بدھ مت نے جنم لیا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جینزم، یعنی جین مت۔ دا فاؤنڈر آف دس ریلیجن واز مہاویر۔ مہاویر جو ہے اس مذہب کا بانی تھا۔ ہی واز بورن ان پٹنہ۔ یہ کہاں پیدا ہوا تھا؟ پٹنہ انڈیا میں، ان آر ٹاؤن کولڈ ویشالی، ان 1599 BC۔ یعنی کہ ہی واز بورن ان پٹنہ انڈیا۔ یہ پٹنہ یعنی انڈیا کے ٹاؤن میں قبضے میں پیدا ہوا جو کہلاتا ہے ویشالی، ان 599 BC میں۔ یہ ویشالی کے قبضے میں، یعنی انڈیا کا ایک قبضہ ہے جو ویشالی نامی ہے، وہاں 599 BC میں پیدا ہوا۔ تو اسٹوڈینٹس، یہ تھا آج کا ہمارا چھوٹا سا لیکچر۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ آپ نے اس لیکچر کو اچھے سے ریویو کرنا ہے اور اس کا کچھ بھی آپ کو لازمی حل کرنا ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ آپ کو ایک اور کام کرنا ہے کہ آپ نے چیپٹر نمبر 3 مسلم ان ساؤتھ ایشیا فرسٹ کی ریڈنگ ایز اے ہوم ورک کرنی ہے۔ آپ کو چیپٹر نمبر 3 مسلم ان ساؤتھ ایشیا 1 کا بھی کوئز پوچھا جا سکتا ہے۔ آپ نے اس کا بھی تیاری اچھے سے کرنی ہے اور کوئز کو بہت دھیان سے پڑھ کے سالو کرنا ہے۔
अगर आपको किसी चीज़ की समझ ना आए तो आप उस रीडिंग से भी पूछ सकते हैं और इस लेक्चर के मुतालिक भी आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप अपना काम बहुत ध्यान से और अच्छे से करेंगे। इंशाल्लाह कल हम चैप्टर नंबर 3 मुस्लिम्स इन साउथ एशिया के बारे में डिस्कस करेंगे। नाउ अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया।